آپ سے کمنٹ ہے ساکو دسنے تسا کیڑے علاقے چراندے وے کیڑے شہر چراندے وے تو کو ساری تو چولستان ثقافت کیویں لگدی ہے؟ السلام علیکم، کیا حال ہے فرینڈ؟ ٹھیک ہو صاحب؟ خیریت نال؟ میں محمد بخش مار تسن دے پے یوٹیوب چینل ایم بی چولستانی تادی ویڈیو بس سٹارٹ کرن دو۔ امید کرن تو ویڈیو بہت اچھی لگ سے، اگر ویڈیو اچھی لگے تے کمنٹ بھی کرو، لائک بھی کرو، شیئر بھی کرو، تے جائیں بہن بھرا بھی چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا تو مہربانی کر تے چینل کو سبسکرائب کرے، گھنٹی دے آل دے بٹن دے کلک کرے تاکہ میں جیویں بھی نئی ویڈیو بھیجا تہاڈے کنے ٹھکان تھی تے ویڈیو بس سٹارٹ کرن۔ امید کرن تو ویڈیو بہت اچھی لگ سی، تساں پوری دیکھنی ہے، سکپ نہیں کرنی۔ سکپ کرنی ہے تو والا سارا ویڈیو بنانا تو تساں ساری ویڈیو پوری دے دے بھی نہیں تو والا اس ویڈیو نہ بنوں تو چنگی گل ہے، تساں مایوس کیتی کھڑے ویسا کو ایویں تو امید کرن اگے دی میں کیا نہ کرے سو اس ویڈیو بڑے سو زیادہ کو لمبی 5 منٹ دی ویڈیو زیادہ سے زیادہ 5 منٹ دی ہوندی ہے، اگر تساں او بھی نہیں دیکھ سکتے تو کو نہیں ٹائم بھلا معافی دے رہو یار، اسا اتنی محنت کر رہے سے تساں 5 منٹ ٹائم نہیں کاٹ سکتے سارے واسطے۔ امید کرنا تساں اگے دی میں کیا نہ کرے تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے، کیونکہ آپ لوگ جتنے بھی ایسے دوست ایسے ایک بندے ویڈیو دے دے سے تو سب لوگ میری سپورٹ کرنے دے آگے تو بھی میں سپورٹ کرے سو، کیونکہ محنت دسا کرنے سے تو سب لوگ سپورٹ کرے سو ان کا جڑا پھل ہے وہ اللہ تعالیٰ دے سی، تو امید کرے نا میں سپورٹ کرے رہا سو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے۔ میں جڑے علاقے چلانا اج تو ہوں تعارف کرے نا، کیونکہ انسان کو پتا ہونا یار اے دوست ویڈیو بنے دے ڈیلی اپلوڈ کریں دے پتہ نہیں کہڑے علاقے کا ہے کتوں کا ہے، لوگ دے دے اس میرے یوٹیوب چینل کا نام بھی ایم بی چولستانی، تساں کہندے یار چولستانی دا پتہ نہیں کیا مقصد ہے، ٹھیک دوستاں کو پتہ ہے جنہیں کو نہیں پتہ تھا میں دسیں نا، چولستان بھی ایک پاکستان دا حصہ ہے، پنجاب دا حصہ ہے، جنوبی پنجاب والی سائڈ چھوٹا علاقہ ہے، کچھ آبادی ہے بیا سارا ڈیزرٹ دا علاقہ ہے، ایک بڑا وی اے پی علاقہ ہے، کیونکہ اتنا ایک خواجہ غلام فرید صاحب دی سب کو دعا ہے کہ دھرتی چولستان دی سکو کوئی مشکلات نہیں پیش آتی، کیونکہ سارا جڑا چولستان دا علاقہ ہے بہت بہترین ڈیزرٹ دا علاقہ ہے، اتنا بہت بہترین بہترین ماحول ہیں، قلعہ ڈراور تو پتہ ہو سکے قلعہ ڈراور بھی سارے چولستان دا ہے، تقریباً اتوں سارے کنوں تھوڑا جہا فاصلہ ہے، اساں ایویں نال ہی رہندے سے، غلام فرید صاحب دا کنڈا بھی اتھا ہی ہے، ان علاوہ چولستان جیپ ریلی بھی اتھا ہی، سارے علاقے چولستان ہے، ڈیزرٹ دا علاقہ تھی کیونکہ سارا چولستان بہت بہترین علاقہ ہے، ہوں کو علاوہ میں جتھا کھڑا اے سارا آبادی دا علاقہ۔ پہلے میں تو کوئی جگہ دا تسے بیک سائڈ دے دے پے کیا ہے کہ نو اے جڑی جگہ چیز ہے اوے میں تو لکھے نا دیکھو گل آبادی گل یہ جڑی شے جو اساں دے سے گھا تے ایک گھا ہے گھاس جو تساں اردو وچ گھاس آ دے وے اساں ہی کو دے سے گھا پنجابی وچ جویں آدا نا پٹھے واڑ کے آ تے اے پتہ نہیں جویں بھی ہے تے وہ کو جے وے تے اساں ہی کو سرائکی گھا دے سے اردو وچ کو گھاس آ دے تساں دیتے وے ایک جنتر ہے
یہ بکریاں واسطے بکریاں بھی ہیں کو خریسو تو یہ ایک جڑے بھی ہے یہ اس آپ دی مدد آپ دے تحت ہی کاشت کی تو سے کیونکہ ٹیوب ویل تو میں پہلے بھی ڈسے لوایا سی سب پانی دا بہت سارا مسئلہ ہو بھی پہلے میں گال کیتے تے بہت جلد حل دیے سے تو امید کریں نا تو اج ویڈیو بہت اچھی لگ سے کیونکہ بہت جلد ہی میں تو ڈیزرٹ دا سیر کرے سا کیونکہ بہت جلد ہی میں تیاری کریں نا میرے دوست انہوں نے نال اساں ویسوں چولستان تو سارے دا میں وزٹ کرے سا ڈیزرٹ دے علاقے دا کیونکہ تساں کو اتھوں دا میں ماحول لکھا تم جڑا چولستان دی آبادی دی ماحول ہے اتوں چولستان کی آبادی والی سائڈ کی ماحول ہے وہ تو میں تھی کہ ممکن علاوہ خواجہ صاحب کے کنڈے کے جڑا میلہ تھی ہوں بھی میں تو ویڈیو بھیجی وہ بھی تصا ڈٹا ہو سکے بہت انجوائے کریں اسو تصا لوگ آپ کے کمنٹ ساکو دسنے تصا کہڑے علاقے چاہتے ہوئے کہڑے شہر چاہتے ہوئے تو آپ کو ساری اتوں چولستان کی ثقافت کیں لگتا ہے سارے کو پتا ہے چولستان کی کہڑی ثقافت ہے چولستان چولستان کی ایک بہت بہترین ثقافت ہے اتنا زیادہ تر دو ترائے قوم رہے ہیں ایک مار برادری جی تو میرا خود کا تعلق ہے ہوں علاوہ سریکی بھی رہے ہیں یعنی کہ 50% مار برادری ہے مار برادری یعنی کہ جڑی زبان ہوتی ہے ساری جڑی زبان ہے ماروی زبان ہے سریکی تو بیا ہوتی ہے سریکی جڑے سریکی بھی رہن وہ بھی سارے نال رہے ہیں اصل مار برادری والے سے وہ بھی اتنے ہی رہے سے تو یہ سارا جڑا برادری کا مسئلہ ہے یہ وہ کوئی کہہ نہیں صرف اصا ایک صرف چولستانی سریکی برا رلت رہنے سے سارے نے ایک ہی زبان بولیں سے سریکی ممکن علاوہ اصل جی گھر اپنی زبان ہے وہ ساری جڑی زبان ہے سندھی مکس ہوتی ہے اصل سندھی بھی بولیں سے سریکی بھی بولیں سے بہت بہترین زبان ہے تھی چولستان کی بہترین ثقافت ہے مل جل کے رہنے سے پیار محبت نال چولستان کے لوگ ہیں پر امن ویڈیو اصل اتنا ختم کریں امید کریں تو ویڈیو بہت اچھی لگ سکے کیونکہ بہت جلد ہی اصل تک ڈیزرٹ کی سیر کریں چولستان آبادی والے علاقے میں تو چپا چپا دی کام پورے ویڈیو میں دیکھ سو تو پتہ لگ ویسے چولستان نے کتنا کتنا میں گیا تو کتنا کتنا وزٹ کریں تو بہت جلد میں تو ڈیزرٹ کا علاقہ دکھتا امید کریں بہت جلد اصل پروگرام بنے دے ویسے ویسے ویڈیو ختم کریں ٹائم بہت ڈیک سارا تھی گیا تو سویرے والا نویں ویڈیو نال ملسوں تو تسا لوگ ہیں بلا میں آدھا پہ جتنے بھی ہوئے کمنٹ دسنا تسا کہڑی جگہ تو رہے ہوئے کہڑے علاقے چ رہے کیونکہ میں تو آپ کے علاقے کا سارا وزٹ کراتے بہت جلد ہی ڈیزرٹ کا علاقہ وہ بھی دکھے سا تو امید کریں تو ویڈیو پسند آئی اگر ویڈیو پسند ہے تو لائک کرو کمنٹ کرو شیئر بھی کرو اگر جڑا بھی پہلے دا ویڈیو دیتا پہ وہ مہربانی کر چینل سبسکرائب کرے گھنٹی دال دے بٹن کلک کرے تو سویرے والا نئی ویڈیو خدا حافظ.